راج بھونس مز میگھالیہ منی پور تو تریپورہ یوم تاسیس حوالہ تقریب ہندوستان کس کلچرل ثقافتس تو روایتس مز اہم کردار مودی سرکار پت سپز یمن ریاستن مز ترقی نو دور شروع لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا سن بیان وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ سن بڑھال راجوری دور متاثرین ست کورک یکجہتی تو افسوسک اظہار طبی تو پولیس تحقیقات تیز کرنے کی ہدایت پونچھ منڈی مز گیس سلنڈر دھماک دردناک حادثس مز ماج پتھر جام بحق علاقس مز ماتمک ماحول شمالی کشیر بٹپورہ ہندوارس مز سڑکیں حالت خستہ حال مقامی لوک مشکلاتن ہند شکار انتظامیہ کرک سڑکیں مرمت کرنے اپیل السلام علیکم ناظرین کوشر خبر نامہ ظہور لولابی تہندس خدمت مز حاضر تو پیش خبرن تفصیل جموں کشیر راج بھونس مز آواز میگھالیہ منی پور تو تریپور یوم تاسیس منانا یت مز طالب علمو سیکورٹی اہلکارو تریپورہ میگھالیہ تو منی پور کے لوکو تہ شرکت کر ات موقع پہ جموں کشیر لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا سند طرف نیک خواہشاتن ہند اظہار کران یمن ریاستن ہندین عظیم شخصیات خراج عقیدت پیش کرنا آمد تمو وون زِ تریپورہ میگھالیہ تو منی پور ہندوستان روایت تو ثقافت بیان کران ایل جی سنہان وون زِ وزیر اعظم مودی سن سربراہی مز آئی یمن ریاستن مز مزید ترقی وچھنہ भारत की बागडोर जब से वर्तमान प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने संभाली तो नॉर्थ ईस्ट के समग्र विकास को प्राथमिकता देकर 7 सिस्टर राज्यों में आमूल-चूल परिवर्तन के प्रयास पिछले 10 वर्षों में हुए हैं। आर्थिक विकास के साथ साथ वहाँ की सांस्कृतिक विविधता के संरक्षण और संवर्धन पर भी काम किया गया है। माननीय प्रधानमंत्री जी ने ये सुनिश्चित किया है कि दिल्ली खुद चलकर उनके दरवाजे तक पहुँचे। इंफ्रास्ट्रक्चर के अलावा अन्य सेक्टर्स में भी जितना इन्वेस्टमेंट विकसित राज्यों में होता था उतना इन 7 सिस्टर स्टेट्स में भी हो। मुझे स्मरण है प्रधानमंत्री जी ने एक योजना पीएम डिवाइन नाम से प्रारंभ की थी, जिसका लक्ष्य था जो बड़ी परियोजनाएं नॉर्थ ईस्ट 7 सिस्टर्स की थीं उनके फंडिंग को कैसे भारत सरकार अधिक से अधिक सपोर्ट कर सके। इसके कारण 7 सिस्टर्स राज्यों में तीव्र और समावेशी विकास सुनिश्चित हो सके। इसके अलावा अगर कनेक्टिविटी, इंफ्रास्ट्रक्चर, रेल का नेटवर्क, इस हवाई अड्डों का परिचालन, इस दृष्टि से अगर देखा जाए तो पिछले 10 वर्षों में नॉर्थ ईस्ट स्टेट जो ये 7 सिस्टर्स हैं इनमें अभूतपूर्व काम हुआ है और इसके कारण कनेक्टिविटी बढ़ने के कारण बड़ी संख्या में देश और दुनिया के पर्यटक भी वहाँ पहुँच रहे हैं और इसके कारण वहाँ की अर्थव्यवस्था भी, स्थानीय लोगों को रोजगार भी मिल रहा है। मैं गर्व से कह सकता हूँ कि हमारा नॉर्थ ईस्ट आज राष्ट्र के विकास के इंजन के रूप में काम कर रहा है। अपने आध्यात्मिक आदर्शों, सांस्कृतिक मूल्यों द्वारा यह सदैव सर्व समाज को प्रेरित करता रहेगा, ऐसा मुझे विश्वास है। इन्हीं शब्दों के साथ
राजौरी बड़हाल इलाकस मज सदहन लुकन हंद मौत वाक़ा सपदन सद इलाकस मज खौफ दहशत लगातार वुचन तो मरकजी सरकार तरफ इलाकस मज टीम ते सोजन आय तच आज वज़ीर आला उमर अब्दुल्लाहन इलाकुक दौर कोरमुत या दौरान तिमन हमरा इंतजामी अफसर ति मौजूद दौरस दौरान ये तिमो लवाकिन तजियत तो यकजहती हुंद इजहार कोर तच तिमो लुकन वोनमुत ज मामलस हवाल असल हकैक ब्रोह कुन अन्न बाबत प्रथ कह कदम तुलन आमद युद्ध जन लुकन मज पौध सपुदमुत तशवीश दूर करने यह कत बावन लायक जे नई वज़ीर आला सिंद तरफ इलाकुक दौर कर महकमे सेहत पुलिस तरफ कहिया टीम इलाकस कुन गड़े सोजन आय तो आज सूरत हाल सामन बाबत पान उमर अब्दुल्ला बड़हाल राजौरी वतमद युद्ध जन लुकन मज यकीन पौध करने यह सरकार अत सूरत हालस मज तिमन बराबर सत। इसके पीछे वजह क्या है? तो जैसे आज मैंने मौके पे आके लोगों से बात की और उनको कहा, 3 चीज़ों पे हमारी खास तवज्जो रही है। एक ये कि ये सिलसिला जो है ये थम जाए। 17 कीमती जाने गई हैं, ये नंबर 18 टच नहीं करना चाहिए। इसके लिए और क्या इक़दामात उठाने होंगे? डीसी साहब से मेरी बात हुई है, ऑनरेबल एमएलए साहब से बात हुई है, इन्होंने कुछ बातें की हैं जो जम्मू जाके उस पर हम अमल करेंगे। क्यों हुआ? अब उस सवाल का हमें जवाब चाहिए, कैसे हुआ ये? अब क्योंकि ये बीमारी नहीं है, इसमें अब पुलिस भी आ गई है। पुलिस ने एक स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम, एक सिट कायम की है, उन्होंने अपनी तहकीकात शुरू की है, वो भी अपना काम जो है मुकम्मल करेंगे। के साथ साथ मरकज़ ने भी अब एक टीम भेजी है जो अभी भी यहाँ पे हैं, वो भी अपने सैंपल्स कलेक्ट कर रहे हैं, वो भी अपनी कार्रवाई कर रहे हैं। और मैं यकीन दिलाता हूँ आपको कि ये तीनों जो इसमें एफर्ट्स हैं, सिविल इंतज़ामिया की तरफ से, पुलिस के सिट के तरफ से और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की टीम के तरफ से मिलके हम इस जो हुआ है यहाँ पे, इसके तमाम जो सवालात आए हैं उनका जवाब हम खोज के निकाल लेंगे। सियासत नहीं। यह लुकन मज तम सात मजीद खौफ दहशत वुचन आमुद ये मुतासर अयालुक ब्याख नौजवान बेहोशी हंदिस हालतस मज हस्पतालस मज दाखिल करना आव। वन यम खानदान 7 नफर आज तम फोत सपद, तमी खानदानुक नौजवान आज बेहोश सपुदमुत यम पे इलाज मुआलज बाबत हस्पतालस मज दाखिल करना आव। ये जन यह वाक़ पेशन पत इलाकस मज रोजन वाले लुकन मज मजीद खौफ दहशत वुचन आमुद। तहसील मंडी हंदिस संदरोला इलाकस मज आज तम सात लुख तम सात अफरा तफरी माहौल वुचन आमुत येले जोरदार धमाक सपदन सत 2 नफर जाम बहक सपद। वन सज्जाद नाव किस अकिस शख्स सदिस गरस मज गैस सिलेंडर फटन सत जोरदार धमाक सपुदमुत। या दौरान तिहज गर वाजन तो बच मौके पे जाम बहक सपद। जाम बहक जन हज शनाख्त ये शाजिया सिंद रंग करना आय तच अत वाकस मज 1.5 बज जाम बहक सपुदमुत यम पे पूर इलाकस मज मातमुक माहौल वुचन आव। PDP लीडर इल्तिजा मुफ्ती सिंह तरफ यदवाई J&K पुलिस टेली कम्युनिकेशन इम्तिहानस मज बेज़ाब्ती गुन इल्जाम लागन आमुत अमे नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी हज तर्जुमान इफरा जान सिंह तरफ वन आमुत यह भर्ती LG दौर हुकूमतस दौरान अमल मज अन्न आमज। तमो वोन PDP रियासती दर्ज बहाली निश तवज्जो हटाने कोशिश करान तो BJP छन तम जहाँ हदफ तनकीद बनावान। पहली बात तो इल्तिजा जी जो PDP की इस वक्त एक लीडर हैं या PDP पार्टी से ताल्लुक़ रखती हैं, जिस PDP ने JK बैंक एग्ज़ाम में इतने घोटाले किए, आज उनको शर्म नहीं आती है किसी और को कहने में कि आप लोगों ने घोटाला किया। JK बैंक एग्ज़ाम जो हुआ था रिक्रूटमेंट एग्ज़ाम, अगर आप देखेंगे उसमें तो रिश्तेदारों के रिश्तेदार एक ही फैमिली से 10-10 लोग लग गए थे जो JK बैंक में लगे। तो इनको हर जगह धांधली नजर आएगी ही।
अगर उसके बावजूद भी देखा जाए, अगर इनकी बात में थोड़ी सच्चाई होती तो ये सवाल उस सरकार से करती जिस सरकार ने ये एग्जाम कंडक्ट किया है, एसएसबी ने। नेशनल कॉन्फ्रेंस के वक्त ये एसएसबी ने एग्जाम, पहले तो पुलिस में कंडक्ट हुए हैं, नेशनल कॉन्फ्रेंस की सरकार के अंडर ये एग्जाम्स कंडक्ट हुए ही नहीं हैं। ये हमारी सरकार आने से पहले ये एग्जाम्स कंडक्ट हुए। लेकिन पीडीपी से मैं ये एक्सपेक्टेशन रखूं कि पीडीपी कभी बीजेपी की सरकार को कुछ कहेगी, एलजी सरकार को कुछ कहेगी, उनके एडमिनिस्ट्रेशन को कुछ कहेगी, ये तो उनसे एक्सपेक्टेशन रखना फजूल है। क्योंकि अगर आप देखेंगे वो तो नेशनल कॉन्फ्रेंस की स्टेटहुड की इस लड़ाई तक को कमजोर कर रहे हैं ताकि जम्मू और कश्मीर एक यूटी बना रहे। तो उनसे एक्सपेक्ट करना कि वो बीजेपी को कुछ बोलेंगे, इसमें ये एक्सपेक्टेशन फजूल है। लेकिन अगर सच में वो चाहती हैं कि लोगों का जो इसमें भला हो, लोगों के लिए जो इसमें एक डिस्क्रिपेंसी अगर कहीं पे है वो सामने आए, तो उसके लिए उनको बीजेपी सरकार को कहना चाहिए, हिम्मत करनी चाहिए और उनसे कहना चाहिए कि आपके दौर में जो एग्जाम हुए, इस एग्जाम में हमें लग रहा है, धांधली है, कि इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, इसमें कोई गलत बात नहीं होगी। लेकिन वो उसको उठा के यहाँ की इलेक्टेड गवर्नमेंट नेशनल कॉन्फ्रेंस सरकार के सर पे डाल रही हैं, क्योंकि ऑनेस्टी है नहीं, ऑनेस्टी कि बच्चों का कुछ भला हो। दूसरा, सिर्फ सियासत करनी है, तो वो सिर्फ अपनी सियासी करियर ये चमकाने की कोशिश कर रहे हैं। अगर सियासत नहीं होती तो उनको बोलते जिन्होंने एग्जाम कंडक्ट कराया। शुमाली कशीर बटपोरा मारत गाम के रोजमर्रा लुको शिकायत बावन मजीमन इलाकन मज रेब तो सड़कन हज हालत खस्ता हाल सपजम यम लुक मुश्किल मज हेन आमद तमो वोन जे शिकायत मुतलका महकमस ताम वातन आय ताहम इलाक नजरअंदाज कर तमो इंतजामिया अपील कर सड़कें शहर पर हवाल गसन संजीद कदम तुलने इन युथ लुकन बुथन वल मुश्किल दूर सपदन। उनको एक वफद आई थी 5-6 दिन पहले, तो जब हमारे पास आए तो हमने बात की, तो AW से मैंने बात की। उसी टाइम AW वहाँ पे मौके पर भी गया और DPR भी बन गया वहाँ पे। 5 या 6 दिनों में उनका काम भी हो जाए। और मुश्किलात है उनको माहिर में वहाँ पे जाना पड़ता है, हर वो रोड मेन रोड है, तो ख़राबी है उनकी। 5 या 6 दिन में उसमें काम भी लग जाएगा। नहीं, आज तो मैग्नमाइज नहीं होगा, आज काम होगा वही होगा। ड्रेनेज तो 2 महीने के बाद ही होगा। आज वही काम जो चलने के लायक रोड होगा, बस वही काम होगा। रोजान मरड गाम बटपुरा, इसमें शरीफ में इशफाक अहमद डार कि अम वजह आमत मिसाल वनस मीडिया ब्रो कन कि सैनस गामस मज डेवलपमेंट गसान कहें कि मान सरकार ते बदलाय, तम बावजूद बदल सोन यह बस्ती बदलाय न कहें, सोन यम रोड बदलाय न कहें। यम सात वोट त्रावन तम सात घर पत घर दपान है यथ रोडस हसा कोर न तन पे कहें, वो करो तुम वो सन रोड हालात क्या। तम सात मुश्किलात गसान कि पे गरे बूट वूट थवन कड़ित कि पे वटन यजार हर तमत कि जन थल लागने गसन कि तुम वो पान ते रोड हालात क्या कि बच्चे हेकान टोटल नेबर नेरित कहें। दोगिन ये फ्लड ये गसा कि अहन फ्लड खसान जबरदस्त ये कि पे मुलाजिम अना तम ठेल 4 अना लगावान अत बुत कि तम वजह सत वत गसान वारिया मुश्किलात। सोन अपील यह कि यथ रोडस ते करू मरम्मत, यथ ते करू मैकडम कि अस ते गसो कुन लायक कि सोन यह बटपुर ते गस कुन वजूदस मज। तुम वो यम रोड हालात क्या। नाव गुलाम अहमद डार, रोजान मरड गाम बटपोरा। तो वो बड़ बार मसला ज्यादा पहन रोड आबुक, तो रोड किन ग परेशानी जन ग सुबह बच्चे स्कूल तम हेकान नेरत ये पे मामूली बारिश गो आब सड़कों पे। अगर ड्रेन आ साइडस तो ग आब पास। बड़ मस्जिद
جنوبی کشیر لونڈورا شپین کیو لکو طرف آواز ڈی سی دفتر برہ کن احتجاجی مظاہرہ کرنا احتجاج میں شامل لکو طرف ون آمت علاقہ مز بجلی ہز یت گسائی جاری روزان یم کن تم مشکلن مز ہینچ آمت تمو ون یدوے تمن نش بجلی فیس پریت ریت وصول کرنے تاہم بجلی نہ آسن کن تم مشکلن مز ہین تمو اپیل کرم ات معاملس کن گھس زون یون دن تو علاقہ مز 24 گھنٹہ بجلی بحال تھون سوال گھن سنجید قدم تلنے ین یت لکن ہند بتین ول مشکل دور سپدین جی ہماری پرابلم یہ ہے ہمارے گاؤں میں ایک ریسیونگ اسٹیشن ہے جو 1990 سے وہاں پہ کام کر رہا ہے 1990 سے لے کر 2024 تک ہمارے گاؤں میں بالکل ٹھیک طریقے سے وہ لوگ بجلی ہمیں فراہم کر رہے تھے. ہمارا پینل بھی الگ ہے, ہماری کوئی ایچ ٹی لائن نہیں ہے 90 سے. ہم نے جو زمین وہاں پہ دی ہے وہ ہم نے صرف اس لیے دی ہے کہ ہمیں بجلی اچھے طریقے سے ملے 2024 تک. اس میں بہت سارے ہمارے اسٹرکچرز تھے اس دن بہت سارے پیڑ تھے, ہم نے ختم کر دیے. اس پاور اسٹیشن کے لیے ہم نے وہ زمین خالی کر دی صرف اس لیے کہ ہمیں یہ بجلی فراہم کر سکے. لیکن 2024 کے 6-7 مہینے گزرنے کے بعد ان لوگوں نے ہمیں پہلے 1 گھنٹہ کام کیا, پھر 2 گھنٹہ, پھر 3 گھنٹہ, پھر آئے آپ کی انرجی زیادہ جا رہی ہے, ہمیں اوپر سے جواب دینا پڑتا ہے. لیکن وہ سب یہ بس وہاں تک ہی محدود ہے, ادھر ہی بول رہے ہیں بس, اوپر کسی آج تک ہم نے کبھی سنا نہیں انرجی جا رہی. میں رہنے والا لندورا کا ہوں. ہمیں یہ گزارش تھا کہ جو پاور تھا, بجلی تھا, ریسیور اسٹیشن میرے مکان کے سامنے تھا, مگر مجھے یہ افسوس تھا میں بھی دیکھوں گا کبھی 2 گھنٹے یا 3 گھنٹے پاور. وہ ہمیں پاور 10 منٹ 5 منٹ, ہاں ہو گیا آپ کا شیڈول پورا. شیڈول کاپی تو ہم نے نکال کے لیا, 4 گھنٹے ہمیں شیڈول تھا, 4 گھنٹے بجائے وہ 3 گھنٹے بھی ہمیں پاور نہیں ڈالتے ہیں. شیڈول کی بات چھوڑو, جب ہم جاتے ہیں ان کو بولنے کے لیے وہاں بولتے یہ, جب وہ کرتے اے یا جے کو فون یہاں آئے یہ پاور لینے کے لیے, وہ بولتے ان کو فوٹو اٹھاؤ. نامس مز تہد دوبارہ خیر مقدم. شہر سری نگر لال چوکس مز ڈیجیٹل بینکنگ یونٹ سہولت آسن ست صارفین راحت محسوس کران. صارفین خوشی باوان اونمت ڈیجیٹل بینکنگ یونٹس پہ تمن نو اکاؤنٹ, ڈپازٹ, ٹرانزیکشن تو دم ڈیجیٹل سروس آسانی سان دستیاب سپدان. اموال چیف آپریٹنگ آفیسر طارق احمد سند طرف ون آمت ڈیجیٹل بینک یونٹ 2002 پہ کام کران یت عام لکن راحت واتن یی. میرا نام قاضی تحریم ہے اور ہماری یہاں پر شاپ چلتی ہے لال. تو یہاں پر کچھ دن پہلے میں نے روپے ڈالی تھی جے کے بینک اسپیکر کے لیے, تو یہ ودن میرے کو ویک مل گیا یہ اپنا جے کے بینک اسپیکر, جو کہ باقی بینک سے مشکل ہے ملنا, اور یہاں پر میرے کو ودن یہ ویک مل گیا. یہ تو کسٹمرس کے لیے بہت بینیفیشیل ہے ایز کمپیئر ٹو شاپ کیپر آتا ہے اس کو پہلے صبح بینک پہ جانا پڑتا تھا کیش ڈپازٹ کے لیے. یہاں پر ہمارے پاس CDMs پڑی ہوئی ہے, یہ طرح ہمارے پاس اویلیبل رہتی ہے, کبھی بھی کوئی جی آ سکتا ہے کیش ڈپازٹ کر سکتا ہے. اور یہاں پر باقی بھی ہمارے پاس ڈیجیٹل مشینس ہے, جیسے اس میں نیٹ بینکنگ چلتی ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے, کبھی بھی ٹرانسفر کر سکتا ہے, اس وجہ سے بینیفیشیل ہے کسٹمر. تھینک یو. یہ جو ڈیجیٹل بینکنگ یونٹ ہے یہ اکتوبر 2022 میں اسٹیبلش ہوا. یہاں پہ یہ 2 برانچ ہے, ایک یہاں پہ ایک ہے اور دوسرا جموں میں ہے. تو یہاں پہ جو پہلے لوگوں کو پتہ نہیں تھا تو رسپانس کم تھی, لیکن اب خاصی اچھی رسپانس ہے. یہاں پہ جو فیسلٹیز دیتے ہیں اس میں سب سے بڑی بات ہے اکاؤنٹ اوپننگ ہے. اکاؤنٹ کھولتے ہیں ہم یہاں پہ, ATM کارڈز دیتے ہیں, انسٹنٹ ATM کارڈ ہو یا پرسنل ATM کارڈ, کسی بھی برانچ کو, یہ ضروری جہاں بھی جے کے بینک کا کوئی بھی برانچ ہو ان کو ہم دے دیتے ہیں. اس کے ساتھ موبائل بینکنگ ہے, جیسے کسی کو موبائل بینکنگ فیسلٹی دینی ہو وہ ہم دیتے ہیں, یا وہ فیسلٹیز ہم یہاں دیتے ہیں, یا کسی کو اسٹیٹمنٹ چاہیے وہ ہم اس کو دے دیتے ہیں, کسی بھی برانچ کا اسٹیٹمنٹ ہم ان کو دے دیتے ہیں, یا QR کوڈز ہے, پاس بک. فارسٹ ریسرچ انسٹیٹیوٹ طرف جموں کشیر مز 28,000 بوئن جیو ٹیگنگ کرنے آمز یت بوئن ہز رش راوٹ یقینی بنانے یہ. ڈاکٹر سید طارق پروجیکٹ کوآرڈینیٹر سند طرف اموال گلستان یوز نمائندہ عمران نائکو سید خاص کت بات کرنے آمز. چنار کے درخت ہمارے ورثے کا حصہ ہیں, یعنی کہ یہ ہمارا ہیریٹیج ہے, لیکن اب اسی چنار کو ڈیجیٹائز کیا جا رہا ہے, اسے جیو ٹیگنگ اس کی ہو رہی ہے. اور اس کے لیے جو مینڈیٹ ہے وہ فارسٹ ریسرچ انسٹیٹیوٹ کے پاس ہے. اور ہمارے ساتھ ہے ڈاکٹر سید طارق صاحب جو کہ کوآرڈینیٹر ہے TRI کے,
اور ان سے ہم بات کریں گے کہ یہ جو چنار کو اب جیو ٹیگ کیا جا رہا ہے، یہ انیشیٹو کب شروع کیا گیا، کتنے چنار جو ہے ان کی ٹیگنگ ہوئی ہے، اور ساتھ ساتھ اس ادارے کا مینڈیٹ کیا ہے. طارق صاحب میرے ساتھ، بہت شکریہ طارق صاحب آپ کے ٹائم کا. سب سے پہلے آپ سے یہی سوال ہے کہ جو چنار کے درختوں کی آپ ٹیگنگ کر رہے ہیں، جیو ٹیگنگ کر رہے ہیں، تھوڑا سا ہم جاننا چاہیں گے یہ کیا ہے، انیشیٹو کیا ہے، کتنے چنار ابھی تک کیے گئے؟ دیکھیے، یہ ہمارا جو مینڈیٹ ہے جے کے ایف آر اے کا، فارسٹ ریسرچ انسٹیٹیوٹ کا، وی ڈو ریسرچ ان ملٹی ڈسپلنری ایریاز. ہمارے کافی سارے ایریاز ہیں جس میں ہم سارے ٹریز پہ، فارسٹ اسپیشیز پہ، ایون ہیریٹیج ٹریز جو ہمارا، ہم ان پہ کام کرتے ہیں. وی ڈو لاٹ آف ریسرچ آن آل دیز ٹریز. ہمارے پاس جیسے آپ کا ٹیکسس والچیانا ہے، آپ کا بیٹولا ہے، بھوج پتر جس کو بولتے ہیں، یا چنار ہے. کافی ساری ایسی ٹریز ہیں جو ہمارے کشمیر کا ایک ورثہ ہیں اور ہم ان پہ کام کرتے رہتے ہیں. ہمارا ایک انیشیٹو رہا ہے کہ جو ہمارا کشمیر میں چنار ہیں، چنارز کا کوئی ایک سالڈ ہمارے پاس سروے نہیں تھا، کوئی ایک میکنائزڈ جو پورا آپ کا سسٹم ہو جس میں آپ کے ٹریز مارکڈ ہوں، سب کچھ ہو. تو ہم نے 2021 میں یہ کام شروع کیا، یہ پروجیکٹ ہم نے شروع کیا. تو اس پروجیکٹ کے ساتھ چلتے چلتے ابھی تک ہم نے 28,560 ٹریز کو مارک کیا ہے، جیو ٹیگ کیا ہے. کھادی ولیج اینڈ انڈسٹریز بورڈ طرف آز ٹاؤن ہال کپوارس مز پروگرام سنز کرنا آمد، یتھ محکمہ کے ذمہ داروں علاوہ نوجوان کوریو شرکت کر. ات موقع پہ مرکزی سرکار طرف متعارف کرنا آمد سکیمن حوالہ نوجوان کورین زان دن آئی. تتہ ذمہ داروں طرف ون آمد زن با اختیار تو باوقار بنانس حوالہ مرکزی سرکار طرف کیا سکیم متعارف کرنا آمز، یم سکیم زمینی سترس پہ عملانس حوالہ اتھن پروگرامن ہند سنز کرنے یت زن زیادہ کھت زیادہ زن یمن سکیمن ہند فائدہ تلت ہیکن. چاہتا ہوں کہ ہم نے جو آج یہاں کا یہ ایویرنس پروگرام اور آگاہی پروگرام کا جو ہم نے انعقاد کیا تھا، اس کا مین مدعا و مقصد جو ہے پرائم منسٹرس امپلائمنٹ جنریشن پروگرام اینڈ JNK رورل امپلائمنٹ جنریشن پروگرام کے وساطت سے جو ہمارے پروگرامز چلتے ہیں ان کے بارے میں کیسے ہم اپنے ان ایمپلائڈ ایجوکیٹڈ ہمارے آرٹیزنز اور جو یہاں کے دوسرے افراد ہیں ان کو ہم نے آج یہ اس سکیم کے بارے میں پوری طرح ہم نے ان کو آگاہی دی. اور اس میں ہمارے ڈسٹرکٹ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کمشنر صاحب آئے تھے، لیڈ ڈسٹرکٹ مینیجر صاحب آئے تھے، اور یہاں پہ بینکس کی نمائندگی تھی جس میں SBI، PNB، گرامین بینک، JNK بینک تو تھا ہی، تو برس بھی تھا. ایک زبردست انٹریکشن سیشن ہوا تقریباً 3 گھنٹے میں، اور جس بچیاں جو تھے اور جو لڑکے تھے وہ بھی کافی خوش ہوئے کہ اس طرح کا پروگرام ہوا، اور جہاں پہ جو انہوں نے سوالات کیے اور جس طرح کی ان کو آگاہی چاہیے تھی وہ ہم نے فراہم کری. اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس سال ہم نے پرائم منسٹرس امپلائمنٹ جنریشن میں آلریڈی 755 اپلیکیشنز جو ہیں وہ بینکوں کو بھیجی ہیں، اور اس کے اگینسٹ 354 اپلیکیشنز جو ہیں جس کا مارجن منی آؤٹ لے 8 کروڑ 64 لاکھ روپے ہے، وہ ہم نے آلریڈی یہ بینکوں نے سینکشن کری ہے. جہاں تک PMEGP کا سوال ہے، یہ جو ہے یہ گورنمنٹ بھارت سرکار کی طرف سے یہ سبسڈی ملتی ہے، اور یہ دونوں سبسڈیاں جو ہے یہ ڈائریکٹ بینیفیشری کے اکاؤنٹ میں. ناظرین کوشر خبر نامہ ہوتی ہے خوش روزو، خوشحال روزو، فی امان اللہ.